बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब पर, फेसबुक पर आप मुझे देख रहे हैं, मैं तारिक मतीन हूँ। इमरान खान साहब ने 2 अदालतों में 2 पेशियों पर 2 जमानतें हासिल की हैं। पूरा पाकिस्तान इमरान खान साहब की मामलात देख रहा है, बल्कि पूरी दुनिया देख रही है। दुनिया भर में इमरान खान साहब की कवरेज हो रही है और मैं पूरी जिम्मेदारी के साथ कहूँ कि इस वक्त ये नहीं होना चाहिए। यानी इमरान खान साहब की इस तरह की कवरेज पाकिस्तान कर रहा है, दुनिया कर रही है, सोशल मीडिया कर रहा है, ये नहीं होना चाहिए, लेकिन ये हो रहा है और ये हुकूमत की वजह से हो रहा है। इसके बाद अल जजीरा ने, दुनिया के टॉप 5 चैनल्स में शामिल अल जजीरा ने शहबाज शरीफ हुकूमत का बैंड बजा दिया है। शहबाज शरीफ हुकूमत को उधेड़ कर रख दिया है। क्या कहा गया है ये भी मैं आपको बताऊंगा। और इमरान खान साहब ने 2 फैसले किए हैं, इसके नतीजे में क्या होगा इसकी भी इस वीडियो में बात करते हैं। सबसे पहले अल जजीरा ने शहबाज हुकूमत का किस तरह से बैंड बजाया इसकी बात करूं। कमाल हैदर साहब, पाकिस्तान में अल जजीरा के कॉरेस्पॉन्डेंट, उन्होंने अल जजीरा पर बात करते हुए कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने हालिया ज़िमनी इंतखाबात में भारी मार्जिन से कामयाबी हासिल की। उनकी जो गुफ्तगू है उसको मैं कोट अनकोट आपके लिए ट्रांसलेट कर रहा हूं। कामयाबी हासिल की, मुबस्सिरीन इसे शहबाज हुकूमत के लिए बाइस शर्मिंदगी करार दे रहे हैं। हुकूमत बौखला गई है, हुकूमत के पास लोगों की सपोर्ट नहीं है, मैंडेट नहीं है। इमरान खान को रोकने के लिए सियासी मुकदमात का यह हुकूमत सहारा ले रही है। इमरान खान अब पहले से कहीं मकबूल लीडर हैं। कमाल हैदर साहब ने मजीद कहा कि हुकूमत के इक़दामात, उनसे सवाल हुआ, पुरतशद्दुद मुजाहिरों को जन्म दे सकते हैं क्योंकि इमरान खान की कॉल पर लाखों लोग बाहर निकलते हैं। कमाल हैदर साहब ने कहा कि बिल्कुल, अगर हुकूमत ताकत का इस्तेमाल करेगी तो शदीद रद्द अमल आएगा। लोग नए इंतखाबात चाहते हैं। उन्होंने कहा कि लोग नए इंतखाबात चाहते हैं, वो इस 13 जमाती हुकूमती इत्तेहाद को नहीं मानते। पाकिस्तान के लोग इस 13 जमाती हुकूमती इत्तेहाद को नहीं मानते। कमाल हैदर साहब ने मजीद कहा कि यह हुकूमत मसाइल के हल में नाकाम है। महंगाई रिकॉर्ड तोड़ते हुए हदों को छू रही है। पेट्रोल की, बिजली की कीमतों में बेतहाशा इजाफा हुआ है। आम आदमी तकलीफ में है। कमाल हैदर साहब ने कहा कि मत भूलें, शहबाज हुकूमत को नहीं भूलना चाहिए कि पंजाब में, खैबर पख्तूनख्वा में, आज़ाद कश्मीर में, गिलगित बल्तिस्तान में पीटीआई की हुकूमत है। शहबाज हुकूमत का पैनिक बटन दबा हुआ है। बदतरीन सेंसरशिप इस वक्त है, ना सिर्फ ये कि टेलीविजन चैनल्स पे बल्कि सोशल मीडिया पे भी इमरान खान की तकरीर रोकने की ये हुकूमत कोशिशें कर रही है। फिर भी इमरान खान का पैगाम जा रहा है लोगों तक। उन्होंने कहा कि इमरान खान की कॉल पर लाखों लोग निकले और हुकूमत ने अब ताकत इस्तेमाल की तो सूरत हाल खतरनाक होगी, सब कुछ रुक जाएगा, सब कुछ ठप हो जाएगा। ये अल जजीरा का पाकिस्तान की इस सूरत हाल पे रिपोर्टिंग करते हुए, तज्जिया करते हुए कहना है। तो ये शहबाज हुकूमत के लिए बाकायदा तौर पर कच्चा चट्टा खोल कर रख देने वाली बात है, गैर जानिबदार बैनुल-अक़वामी मीडिया की जानिब से। और इसके साथ साथ क्या हुआ, आज इमरान खान साहब इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में पेश हुए। खान साहब की उबूरी जमानत मंजूर कर ली गई है। एडिशनल सेशन जज ज़ेबा साहिबा को धमकी देने पर चेयरमैन पीटीआई इमरान खान साहब के खिलाफ इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत ने राजा जवाद अब्बास, वहां पर मुकदमे की समाअत हुई और इमरान खान साहब की जो वकला की टीम थी वह अदालत के सामने पेश हुई। खान साहब बनी गाला से निकले, उनके साथ सिक्योरिटी थी। फिर खान साहब जब अदालत पहुंचे तो वहां पर पहले से पुलिस ने बाकायदा कर्फ्यू जैसा माहौल, ऐसा लग रहा था कि जो दहशतगर्दी का मुकदमा है कि इमरान खान नहीं आ रहा, कोई बहुत बड़ा मतलूब दहशतगर्द आ रहा है। और वहां पर इस तरह का माहौल पुलिस ने बनाया होता। बाबर आवान साहब ने दलाइल दिए और बाबर आवान साहब ने कहा कि एफआईआर में शिकायत कुनिंदा मैजिस्ट्रेट है। प्रोसिक्यूशन का यह कहना है कि इमरान खान ने तकरीर में 3 अफराद को धमकी दी, आईजी को, एडिशनल आईजी को और खातून जज को धमकी दी इमरान खान ने। बाबर आवान साहब ने कहा कि वो तीनों शिकायत कुनिंदा नहीं है, मुकदमे में दहशतगर्दी की दफात लगा दी गई हैं। फिर बाबर आवान साहब ने सवाल किया कि शर्म करो, क्या ये अल्फाज धमकी है? उन्होंने कहा ज्यादती ना करो, शर्म करो, क्या ये अल्फाज धमकी है? तो सोसाइटी में हम अक्सर इस्तेमाल करते हैं। इमरान खान ने कहा है कि आईजी और डीआईजी तुम पर हमें केस करना है। बाबर आवान साहब ने कहा कि कत्ल करने का नहीं कहा, केस करने का कहा गया है और कहा कि ज़ेबा आप भी तैयार हो जाएं, आपके खिलाफ भी एक्शन लेंगे। इमरान खान ने यह नहीं कहा कि जान से मारना है किसी को। अदालत ने इमरान खान साहब की जो दरखास्त जमानत है उस पर पुलिस को और मुद्दई को, ये जो मजिस्ट्रेट साहब हैं, इनको नोटिस जारी कर दिए। बाबर आवान साहब ने कहा कि खदशा यह है कि इमरान खान साहब को गिरफ्तार कर लिया जाएगा। इमरान खान इससे कबल
18 سے 19 مقدمات میں ضمانت پر ہیں. 18-19 مقدمات عمران خان پہ اس کے علاوہ ہیں, ان میں بھی ضمانت پر ہیں. تو بابر اعوان صاحب نے یہ بھی کہا کہ اسد عمر جس ریلی میں, ایک اور ریلی پر جو پرچہ کروایا گیا ہے, اس وقت وہ لاہور میں تھے, ان کو بھی شامل کر دیا گیا ہے. تو عدالت نے کہا کہ عمران خان صاحب کہاں ہیں. عمران خان صاحب نے پھر اپنی نشست سے اٹھ کر عدالت میں اپنی حاضری بھی لگوائی, کیونکہ عمران خان صاحب کو پیش ہونا تھا, یہ لازمی تھا. تو 1 لاکھ روپے کی جو شیورٹی بانڈز ہیں, مچلکے ہیں, ان کے عوض یہ ضمانت منظور کر لی گئی. اب عمران خان صاحب کو پولیس 1 ستمبر تک گرفتار نہیں کر سکتی, یہ ہو گیا ہے. اب یاد رکھیے گا 29 کو چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ مسٹر جسٹس اطہر بن اللہ صاحب کی واپسی ہے. بینچ, یہ جو 3 جج صاحبان تھے, ان سے بڑا بینچ بن سکتا ہے. تو عمران خان صاحب کی انسداد دہشت گردی کی عدالت میں ضمانت منظور ہوئی, وہاں سے وہ نکلے, انہوں نے میڈیا سے بات بھی کی. اور اس کے بعد یہ جو دفعہ 144 کا معاملہ تھا عمران خان صاحب پر, یہ جو انہوں نے ریلی کی تھی افنان پاک تک, اس پر اسلام آباد کی انتظامیہ نے کہا تھا دفعہ 144 ہے. حالانکہ مذاق تھا, دفعہ 144 کے نام پر مذاق تھا, کیونکہ 14 اگست کو میں نے آپ سے پہلے بھی عرض کیا تھا, پولیس ہی غائب تھی, انتظامیہ غائب تھی. اور یہ جو کہہ رہے ہیں 5 لوگوں کے جمع ہونے پر, 5 یا 5 سے زائد لوگوں کے جمع ہونے پر پابندی ہے, تو اس روز تو پورے اسلام آباد میں جس طرح کی صورتحال تھی, گدھے کے سر سے سینگ ایسے غائب تھی پولیس, اور اس روز پورا اسلام آباد پریشان تھا, لوگ موجود تھے, اور 5 کیا, ہر جگہ 50 نہیں, 500 لوگ موجود تھے, اور انہوں نے اسلام آباد کا پاں کر کے حال برا کیا ہوا تھا. تو یہ صورتحال تھی اسلام آباد کی. اس کے علاوہ لبیک والوں نے بڑی ریلی کی تھی. تو اب عمران خان صاحب جو ہیں, ان کی اس سلسلے میں جو ضمانت ہے وہ بھی منظور کر لی گئی ہے. یہ تھے جج صاحب طاہر عباس سپرا, انہوں نے عمران خان صاحب کی ضمانت منظور کی, اور اب عمران خان صاحب کو 7 ستمبر تک عبوری ضمانت پر یہاں سے بھی ریلیف مل گیا ہے. اس کے بعد میں آپ سے عرض کروں کہ عمران خان صاحب نے اپنی گفتگو سے یہ ظاہر کر دیا ہے کہ 2 فیصلے انہوں نے کر لیے ہیں. ایک تو فیصلہ عمران خان صاحب کی ٹیم کی جانب سے کیا گیا ہے کہ خان صاحب اب جائیں گے سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں. ویسے سبھی کو ہونا چاہیے وہاں پر. شہباز شریف صاحب جو ہیں, وہ اچھی بات ہے کہ انگلینڈ کا اپنا دورہ ملتوی کر کے یا منسوخ کر کے, ابھی ہمارے سامنے آ جائے گا, وہ پاکستان واپس آ گئے ہیں قطر سے, اور آگے نہیں گئے. عمران خان صاحب جو ہیں وہ سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں جا رہے ہیں, لوگوں کے درمیان جائیں گے, ریلیف کا کام کریں گے. میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا آپ سے کہ پاکستان تحریک انصاف بڑے بڑے جلسے کر رہی ہے. ان تمام جلسوں میں 10-10, 12-12 مختلف جگہوں پر چندہ باکسز رکھیں, لوگ چندہ جمع کریں گے. ایک آدمی 5-5 روپے تو دے ہی سکتا ہے, کمزور ترین آدمی بھی. تو یہاں اگر 1-1 لاکھ لوگ جمع ہوتے ہیں تو آپ سوچئے کتنی بڑی رقم جمع ہو جائے گی. کوئی 5 روپے دے گا, کوئی 50 دے گا, کوئی 1000 دے گا, کوئی 5000 دے گا. تو پاکستان تحریک انصاف ایک جلسے میں جو کلیکشن ہوتی ہے اسے اگلے جلسے میں اناؤنس کرے, لوگ اور انکریج ہوں گے, اور یہ اور بہتر ہوگی, اور پاکستان تحریک انصاف ایک مثال قائم کرے گی باقی سیاسی جماعتوں کے لیے. عمران خان صاحب بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کو بھی اس سلسلے میں ایکٹیو کرنے جا رہے ہیں. نامنظور.com پر ان کی جماعت کی کال پر لوگ فنڈز دے رہے ہیں, اور اب عمران خان صاحب ان کو اس سلسلے میں جب متحرک کریں گے تو یہ فنڈز اور جمع ہوں گے. ایک تو یہ اچھا فیصلہ ہے عمران خان صاحب کا. دوسرا, عمران خان صاحب نے ایک چیز اور ظاہر کر دی. میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ عمران خان صاحب غیر مشروط معافی مانگیں گے یا ڈیفنس کریں گے اپنے اس موقف کا. اب جو 31 اگست کو سماعت ہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں, اس میں یہ اب بھی ممکن ہے کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ عدالت سے کہیں کہ ٹھیک ہے میرا موقف یہ نہیں تھا, لیکن اگر دل آزاری ہوئی ہے تو میں غیر مشروط معافی مانگتا ہوں. اس میں بھی کوئی پرابلم نہیں ہے, یہ اچھی بات ہے. اس سے عمران خان صاحب کے قد کاٹ میں اور اضافہ ہوگا. لیکن عمران خان صاحب نے آج جو بات کی اور جو امپریشن دیا, اس سے لگتا یہ کہ ان کی ٹیم اس بارے میں کنونسڈ ہے, اور یہ واپس ایک بار پھر عدالت کی روبرو بیان کریں گے کہ ہم نے کیا کہا. ہم نے کیس کرنے کی بات کی, ہم نے لیگل ایکشن کی بات کی, اور لیگل ایکشن کبھی بھی دہشت گردی کے زمرے میں نہیں آتا. یہ عدالت کی روبرو تمام باتیں بیان کریں گے, اور میرا خیال یہ ہے کہ وہاں سے بھی عمران خان صاحب کے خلاف مزید کارروائی کا امکان نہیں ہے. یہ بات جو ہے وہ مجھے اندازہ ہوا اس کا جب میں نے مختلف ماہرین سے بات کی. انہوں نے کہا اول تو یہ وہاں پر ثابت کیا جا سکتا ہے کہ یہ جو عمران خان صاحب پر دہشت گردی کی دفعات لگائی گئی ہیں یہ بنتی نہیں ہیں, توہین عدالت کا یہ معاملہ بنتا نہیں ہے. اور اگر یہ بنا بھی تو عمران خان صاحب کے وکلا کی ٹیم جو ہے وہ عدالت کو مطمئن کر سکتی ہے, کیونکہ عمران خان صاحب کے بیان میں ایسا کچھ ہے نہیں. لیکن اس سے پہلے بہت سے لوگوں نے اس سے زیادہ سخت بیانات دیے. عمران خان صاحب کے بیانات میں ان کی ٹیم کے مطابق کچھ بھی نہیں تھا, اور بہت سے لوگوں نے
باقاعدہ طور پر بدتمیزی کی ہے. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں.